बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आप जानते हैं कि पहले पूरी दुनिया में एक इस्लामी मुल्क एटमी क़ुव्वत था और वो था पाकिस्तान। और सिर्फ एक इस्लामी मुल्क ने पूरी दुनिया को आगे लगा रखा था, लेकिन अब एक और मुल्क ने एटमी क़ुव्वत हासिल कर ली है। अब आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब पूरी दुनिया का क्या हाल बनेगा। तो आइए नाज़रीन, चलकर आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। लेकिन मज़ीद वीडियो में आगे बढ़ने से कबल मैं अपने उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता चलूं जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं और साथ मौजूद बेल के आइकन पर क्लिक कर चुके हैं। और तमाम नए आने वाले दोस्तों से इंतहाई मोदबाना गुजारिश है कि वो भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल के आइकन पर क्लिक कर लें, ताकि आपको अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान की तमाम तर टेक्नोलॉजीज़ पर मबनी वीडियो सबसे पहले मिलते रहें। तो आइए नाजरीन, चलकर आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज हम दुनिया के 10 ताकतवर तरीन न्यूक्लियर पावर रखने वाले ममालिक के बारे में आपको बताएंगे कि जिनमें कोई भी मुल्क जंग करने का सोच भी नहीं सकता, वरना बहुत भारी कीमत चुकाना पड़ सकती है। दोस्तों, ये ममालिक कैसे हैं कि जब जंग में शिकस्त यकीनी हो और मौत के सिवा कोई दूसरा ऑप्शन ना बचता हो, तो ये फौरी एटमी हमला करके दुश्मन मुल्क को भी सफ़ा हस्ती से मिटाने की सलाहियत रखते हैं। और इसलिए इन ममालिक से कोई भी मुल्क बेवजह पंगा नहीं लेगा। नाज़रीन मोहतरम, दुनिया के इन 10 ममालिक में कुछ ऐसे भी मुल्क हैं जो कि ऑफिशियली तौर पर एटमी धमाका करके अपनी एटमी कुव्वत होने का ऐलान कर चुके हैं, और कुछ ऐसे हैं कि जिन्होंने ये सलाहियत तो हासिल कर ली है मगर कुछ वजूहात की बना पर ऐलान नहीं कर रहे। इन ममालिक में 10वें नंबर पर आता है ईरान। नाज़रीन मोहतरम, ईरान दुनिया भर में एक न्यूक्लियर पावर रखने वाला मुल्क बन चुका है। इसने पिछले कई सालों से खुफिया तौर पर न्यूक्लियर तजर्बात किए हैं, जिसकी वजह से ईरान को बहुत सी बैन अल-अक़वामी पाबंदियों का सामना भी करना पड़ रहा है। किसी को भी इस बात का इल्म नहीं हो सका कि ईरान के पास एटमी हथियारों की तादाद कितनी है। नाज़रीन मोहतरम, इन ममालिक में से 9वें नंबर पर आता है नॉर्थ कोरिया। नॉर्थ कोरिया ने अपना पहला न्यूक्लियर तजर्बा अक्टूबर 2006 में किया था और इसके बाद बहुत से तजुर्बात कर रहा है। कहा जाता है कि नॉर्थ कोरिया के पास बड़ी मिकदार में प्लाटूनियम और यूरेनियम मौजूद है, जिससे इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये मुल्क अभी भी मजीद ऐसे ही हथियार बनाएगा। नाज़रीन मोहतरम, 8वें नंबर पर आता है इसराइल। इसराइल के पास तकरीबन 80 न्यूक्लियर मिसाइल मौजूद हैं, जो कि दुनिया के ताकतवर ममालिक में शुमार किया जाता है। इस मुल्क ने एटमी पावर को हासिल करने की कोशिश 90 की दहाई में शुरू की थी, मगर उन्होंने कब और खान तजुर्बात किए और किस मुल्क की मदद से एटम बम बनाया, ये किसी को भी मालूम नहीं हो सका। इसराइल ने अभी तक इन हथियारों को खुफिया रखा है, इसलिए बहुत से ममालिक इस बात को अभी तक नहीं समझ पाए कि वाकई इसराइल के पास एटमी हथियार मौजूद हैं या फिर नहीं। नाज़रीन मोहतरम, इस लिस्ट में 7वें नंबर पर आता है भारत। तकरीबन 120 न्यूक्लियर मिसाइलों के साथ भारत दुनिया के 7वें नंबर पर माना जाता है। इंडिया ने 18 मई 1973 को अपना पहला एटमी धमाका किया, जिसको स्माइलिंग बुद्धा के नाम से जाना जाता है। इसके बाद 1998 में एक बार फिर न्यूक्लियर मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया गया। इस वक्त भारत के पास तकरीबन 140 के करीब न्यूक्लियर हथियार मौजूद हैं। नाज़रीन मोहतरम, पाकिस्तान ने 28 मई 1998 को न्यूक्लियर मिसाइल का पहला कामयाब तजुर्बा किया। पाकिस्तान के पास अब लॉन्ग रेंज, मीडियम रेंज और शॉर्ट रेंज के अलावा ब्लास्टिक और क्रूज मिसाइलों के अलावा पानी के अंदर से हमला करने वाले मिसाइल भी मौजूद हैं। पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जिसके पास न्यूक्लियर पावर होना 50 से ज्यादा मुस्लिम ममालिक की हिफाजत समझा जाता है। इस वक्त पाकिस्तान के पास एटमी हथियारों की तादाद 160 से भी ज्यादा है। नाज़रीन, नंबर 5 पर आता है बरतानिया। बरतानिया ने 1992 में अपना पहला न्यूक्लियर हथियार बनाने में कामयाबी हासिल की। एटमी ताकत हासिल कर लेने के बाद बरतानिया इस वक्त दुनिया का तीसरा मुल्क बन गया। बरतानिया इस वक्त दर्जनों जोड़ी तजुर्बात कर चुका है। बरतानिया के पास इस वक्त तकरीबन 215 के करीब न्यूक्लियर हथियार मौजूद हैं। नंबर 4, नाज़रीन, दुनिया में मुस्तकबिल का सुपर पावर कहलवाने वाले चाइना की ताकत से कोई भी नाआशना नहीं। दोस्तों, चीन ने अपना पहला न्यूक्लियर तजुर्बा 14 जून 1967 को किया था। एक रिपोर्ट के मुताबिक अब तक चीन 30 खुले मैदानों में जबकि 20 अंडरग्राउंड टेस्ट कर चुका है और अब चीन के पास 290 के करीब जोड़ी हथियार मौजूद हैं। मगर साथ ही ये भी कहा जाता है कि चीन मुसलसल हथियार बना रहा है, जिनकी तादाद आने वाले वक्त में 2 गुना हो सकती है। नंबर 3, फ्रांस। यूरोप का ये मुल्क न्यूक्लियर हथियार रखने वाले ममालिक में अपनी एक अलग पहचान रखता है। नाज़रीन मोहतरम, 1960 से लेकर 1996 के दरमियान फ्रांस ने कई न्यूक्लियर टेस्ट किए थे, लेकिन इसके बाद फ्रांस की हुकूमत ने ऐलान कर दिया कि इसके बाद हम मजीद जोड़ी हथियार नहीं बनाएंगे। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त फ्रांस के पास तकरीबन 300 के करीब न्यूक्लियर हथियार मौजूद हैं। नाज़रीन मोहतरम, नंबर 2 पर आता है अमेरिका। अमेरिका ही वो दुनिया का पहला मुल्क है
جس نے سب سے پہلے 16 جون 1945 کو نیوکلیئر ہتھیار بنایا اور اس کا استعمال کیا۔ 1975 میں جاپان کے شہر پر جو بم گرائے گئے وہ ایٹمی بم بھی تھے۔ اس حملے کو آج تک کا سب سے دردناک حادثہ کہا جاتا ہے۔ اب امریکہ کے پاس تقریباً 5550 کے قریب نیوکلیئر ہتھیاروں کا ذخیرہ موجود ہے۔ ناظرین محترم، ایٹمی ہتھیاروں کی دوڑ میں امریکہ کو بھی پیچھے چھوڑ کر نمبر 1 پر سمجھا جانے والا ملک روس ہے، جس کے پاس اس وقت تقریباً نیوکلیئر ہتھیاروں کی تعداد 6930 ہے۔ 1949 کو روس ایٹمی طاقت بن کر امریکہ کی آنکھوں میں چبھنے لگا، جس کی وجہ سے روس اور امریکہ میں ہتھیار بنانے کی دوڑ لگ گئی۔ آج روس کے بنائے ہوئے ہتھیار امریکہ سے کسی صورت بھی کم نہیں۔ ناظرین محترم، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک اور بات سے آگاہ کرتا چلوں کہ پاکستان نیوی نے ابھی تک کوئی ایئر کرافٹ کیریئر یعنی سمندر میں دشمن کے لیے خوف کی علامت بن کر چلنے والا طیارہ بردار بحری بیڑا کیوں نہیں بنایا، یا پھر کسی دوسرے ترقی یافتہ دوست ملک سے کیوں نہیں خریدا؟ یہ سوال ہر پاکستانی کے ذہن میں اس لیے ہے کہ تاریخ گواہ ہے کہ پاکستان نے اپنے تمام دشمنوں کو منہ توڑ جواب دینے اور اپنے ملک کی حفاظت اور دفاع کو یقینی بنانے کے لیے دشمن کی جانب سے بنائے جانے والے ہر خطرناک ترین جنگی ہتھیاروں کا متبادل یا تو خود تیار کر لیا یا پھر کسی دوسرے ملک سے خرید لیا۔ یہی وہ چیز ہے کہ جو سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ پاکستان طیارہ بردار بحری بیڑے میں دلچسپی کیوں نہیں رکھتا، مگر انڈین اکثر اس کو لے کر بحث کرنے لگ جاتے ہیں اور جواب میں یہی کہتے ہیں کہ بلا شبہ پاکستان کے پاس پیسے نہیں یا پاکستان کا ڈیفنس بجٹ اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ تو اس لیے آج کی ویڈیو میں اس بات کو تفصیل کے ساتھ دیکھیں گے کہ آخر آج تک پاکستان نیوی کے پاس کوئی بحری بیڑا کیوں موجود نہیں۔ اس ویڈیو کو سننے کے بعد ہر پاکستانی جواباً بھارتیوں کا منہ بند کروا دے گا۔ لیکن مزید ویڈیو میں جانے سے قبل اپنے تمام دوستوں سے صرف اتنا کہوں گا کہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھا کریں تاکہ آپ کو مکمل اور جامع معلومات مل سکے۔ ناظرین محترم، اس سے پہلے کہ ہم بات کریں کہ پاکستانی نیوی ایئر کرافٹ کیریئر کو استعمال کیوں نہیں کرتی، اس بات کو دیکھنا ہوگا کہ جو ملک ان بحری بیڑوں کو استعمال کرتے ہیں اس کے پیچھے ان کے مقاصد کیا ہوتے ہیں۔ ناظرین محترم، دنیا میں موجود صرف ان ممالک کو ہی ایئر کرافٹ کیریئر کی ضرورت ہوتی ہے جن کی سمندری حدود وسیع اور لمبی ہو، کیونکہ ان ممالک کے لیے اپنی لمبی سرحدوں کی حفاظت بحری جہازوں کی مدد سے کرنا نہایت مشکل کام ہے۔ اس کے علاوہ ایئر کرافٹ کیریئر ان ممالک کے لیے بھی ضروری سمجھا جاتا ہے جن کے مقاصد میں بین البراعظمی مقاصد، بین البراعظمی جنگیں اور دوسرے براعظموں میں کم ترقی یافتہ ممالک پر قبضہ کرنا مقصود ہو۔ ایسا کرنے کے لیے ایئر کرافٹ سمندر کے ذریعے اس علاقے یا پھر کسی دوسرے ملک کے قریب تار لایا جاتا ہے جہاں سے اس ملک پر فضائی حملہ یا پھر خفیہ مشن سر انجام دینا انتہائی آسان ہوتا ہے۔ ایسا اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ ایئر بیس انتہائی دور ہونے کی وجہ سے لڑاکا طیاروں کو اپنے ہدف تک پہنچنے میں بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ان درپیش مسائل کی وجہ سے لڑاکا طیارے اپنے مشن اور براعظمی مقاصد حاصل کرنے میں فیل بھی ہو سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ترقی یافتہ ممالک نے اس کا حل ایئر کرافٹ کیریئر کی صورت میں نکالا ہے۔ ناظرین محترم، یہاں پر پاکستانی تو اس بات کو اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کے اصولوں کے خلاف ہے کہ کسی بھی ملک پر حملے میں پہل کی جائے یا کسی اپنے سے چھوٹے ملک کے ساتھ زیادتی کر کے اپنا قبضہ اور رعب جمایا جائے، جبکہ پاکستان کا سب سے بڑا اور کھلا دشمن بھارت ہمسائے میں ہی موجود ہے جس کے ہر کونے تک پاکستانی فوج کے تمام میزائل پہنچ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ پاکستان کے فائٹر جیٹ اور پاکستانی خائنوں میں وہ تمام تر صلاحیتیں موجود ہیں کہ جس کی بنا پر بھارت کو بآسانی تصغیر کیا جا سکتا ہے۔ اس لیے پاکستان کو ایئر کرافٹ کیریئر کی ضرورت ہی نہیں۔ اب رہی بات اپنے دفاع کی، تو پاکستان اور بھارت اگر ان دونوں ممالک کی جغرافیائی لحاظ سے سمندری حدود کو دیکھا جائے تو بھارت کی سمندری حدود کی کل لمبائی تقریباً 7516 کلومیٹر ہے، جبکہ پاکستان کی سمندری حدود صرف 1046 کلومیٹر ہے۔ اس لیے بھارت کو اپنی سمندری حدود کی حفاظت کرنے کے لیے بحری بیڑا رکھنا اس کی اپنی مجبوری ہے۔ تو اس کا جواب بھی سن لیں۔ تو دوستو، پاکستان کے دفاعی بجٹ کی بات کریں تو تقریباً پاکستان کا بجٹ 18.10 بلین ڈالر ہے۔ اس لیے اگر پاکستان کا صرف 10% بجٹ ہی اپنی بحریہ پر خرچ کیا جائے تو پاکستان اگلے 4 سے 5 سالوں میں اپنا ایئر کرافٹ کیریئر بنا سکتا ہے۔ پھر بھی نہ جانے کیوں بھارتی پاکستان سے اس قدر جلتے ہیں کہ کوئی بھی کامیابی دیکھی نہیں جاتی۔ ناظرین گرامی، آپ بھی اس بارے میں اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں کہ پاکستان کو اپنا ایئر کرافٹ کیریئر بنانا چاہیے یا پھر نہیں۔ ناظرین گرامی، مجھے امید ہے کہ ہمیشہ کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ کی معلومات میں اضافے کا سبب بنی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ آپ کو اپنے پیارے ملک پاکستان کی تمام تر ٹیکنالوجیز پر مبنی ویڈیو سب سے پہلے ملتی رہیں، کیونکہ ناظرین ہم ہر روز پاکستان کی کسی نہ کسی ٹیکنالوجیز پر مبنی ویڈیو بناتے رہتے ہیں اور ہمارا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد
صرف اور صرف آپ پر پاکستان کی طاقت کو آشکار کرنا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان اپنی طاقت کا توازن برقرار رکھے ہوئے ہے۔ ناظرین گرامی، آپ بھی پاکستان سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے کمنٹ باکس میں پاکستان زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد اور اپنے گمنام ہیروز کے نام سلام ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ ناظرین گرامی، اگلی ویڈیو تک اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔